बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, पूरे पाकिस्तान की नज़रें आज से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर मरकूज़ हो चुकी हैं, क्योंकि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के असम्बलियों के आम इंतखाबात जो हैं, उसके ऊपर जिस तरीके से हमने देखा एस्टैब्लिशमेंट का, हुकूमत का, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और मुख्तलिफ इदारों का जो नेक्सस सामने आया, और असम्बलियों की तहलील होने के बावजूद भी इलेक्शन नहीं करवाए जा रहे थे। ऐसे में हर पाकिस्तानी के जहन में एक सवाल उठ रहा था कि इलेक्शन क्यों नहीं हो पा रहे, इलेक्शन क्यों नहीं करवाए जा रहे। और तहरीक इंसाफ की क़यादत मुसलसल ये कह रही थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस सारी सिचुएशन के ऊपर नोटिस लेना चाहिए। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो मुअज़्ज़ज़ जजेस, जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी की जानिब से एक नोट भिजवाया गया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और उसमें उन्होंने कहा कि ये एक बेहतरीन केस है अज खुद नोटिस की कार्रवाई करने का, क्योंकि इससे जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर आइन की जो खिलाफ वर्जी है वो होती हुई दिखाई दे रही है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात कराने से भाग रहा है, ऐसा महसूस हुआ। ये उस नोट में तो नहीं था, लेकिन जो तासुर अवामी तासुर ये जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात से भाग रहा है। और उसके बाद जो मुअज़्ज़ज़ जजेस की जानिब से भिजवाया गया, तो उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उसके ऊपर सो मोटो नोटिस ले लिया। लेकिन उससे पहले ऑडियोज़ लीक कर दी गई परवेज़ इलाही की आबिद ज़ुबैरी साहब के साथ गुफ्तगू। उसके बाद मज़ाहिर अली नकवी साहब का नाम आने लगा। फिर वज़ीर आज़म हाउस में मीटिंग्स होती हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो मुअज़्ज़ज़ जजेस के ख़िलाफ़ साजिश करने की कोशिश की जाती है, और उस साजिश के ज़रिए आज जो है वो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस भी फ़ाइल कर दिया जाता है, और उनसे ओहदे से उन्हें हटाने की बात की जाती है, उन्हें बेंच से निकालने की बात की जाती है, और हर तरह से जो टैक्टिक्स हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं कि किसी ना किसी तरीके से जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी को सुप्रीम कोर्ट के इस 9 रुकनी लार्ज बेंच से निकाला जाए, और उसके बाद मर्जी का मंशा का फैसला ले लिया जाए, और वही फैसला लिया जाए जो वफाकी हुकूमत को सूट करे। मैं ये किसी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज को मलाइन नहीं कर रहा। सारे मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं, सारे उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी है, उनकी बहुत अच्छी साख है, वो एक बड़े लेवल के ऊपर पहुंचे हुए हैं, एक बड़े मनसब के ऊपर वो मौजूद हैं, मुनसिफ हैं वो। और उसके बाद पाकिस्तान के जो एक्सट्रीम किस्म की जो लेवल है जुडिशरी का, वो वहाँ पर मौजूद हैं। तो मैं किसी को मलाइन नहीं करना चाहता, और ना ही किसी को इस तरीके से करना चाहिए कि पाकिस्तान की एक बड़ी मुअज़्ज़ज़ अदालत जो है, जो आला अदलिया है, अगर उनके जजेस को अगर आप इस तरीके से टारगेट करेंगे तो ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं होता। और वैसे भी किसी भी अदलिया को अगर मुतनाज़ब, किसी भी मुल्क की अदलिया को अगर मुतनाज़ब बना दिया जाता है, तो जो हालात हैं उस मुल्क के अंदर वो ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, और परेशानी जो है वो बढ़ जाती है, और एक अफरा तफरी की सूरत हाल हो जाती है, अनारकी मुल्क में पैदा हो जाती है। और अगर अदालतों के ऊपर एतमाद रहे तो कोर्ट जो चौक और जो चौक चौराहे जो हैं वो फिर अदालतें नहीं बना करती। आई होप के जो मुस्लिम लीग नून है वो अपनी पुरानी रविश को तर्क कर देगी, पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी पुरानी रविश पर वापस आएगी, वो मुस्लिम लीग नून के साथ बैठकर जो उनकी रविश है कि अदालतों के ऊपर हमला कर दें, जजेस को ब्राइब किया जाए, उनको खरीदा जाए, उनके ज़मीरों को। आई होप कि पीपल्स पार्टी उस जो मुस्लिम लीग नून वाली रविश है उससे बाहर निकल आएगी। बहरहाल कल मैं बड़ा होपफुल था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइन की जो खिलाफ वर्जी है उसको रोकने के लिए सामने आएगी, और सामने आई भी सही है। लेकिन आज की जो डेवलपमेंट है उसकी वजह से मैं हल्का सा थोड़ा सा मायूस हुआ हूँ। अभी भी सूरत हाल वाजे नहीं है कि आगे जाकर ये केस किस रुख इख्तियार करता है, क्या इलेक्शन 90 डेज़ के अंदर हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे, या फिर नज़रिया ज़रूरत जो कि हमारी अदालत का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर एक अरसा दराज से एक छाप रही है। जब जब पाकिस्तान की तारीख लिखी जाएगी तो नज़रिया ज़रूरत जो है ना, वो सुप्रीम कोर्ट या फिर हमारी अदालतों के साथ जो है वो उनकी तारीख के साथ चस्पा रहेगा, कि जब जब जर्नेलों को, मार्शल लॉ लगाने वालों को, आमरों को नज़रिया ज़रूरत की ज़रूरत हुई
تو ہماری عدالتوں نے کاندھے فراہم کیے. آئی ہوپ کہ اس دفعہ بغیر کوئی مارچھلا لگے ہوئے ایسی سپورٹ فراہم نہیں کی جائے گی. لیکن آج کی جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں اس کے بعد ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ایک بار پھر ہم نظریہ ضرورت کی طرف جا رہے ہیں. کیونکہ آئین تو بڑا واضح ہے کہ اگر کسی اسمبلی کو تحلیل کر دیا جاتا ہے تو 90 ڈیز کے اندر الیکشن جو ہیں وہ ہوں گے. اور آئین بڑا واضح ہے کہ ناٹ ود ان بلکہ ناٹ مور دین 90 ڈیز، مطلب 90 ڈیز کے اندر آپ نے ہر صورت میں اس اسمبلی کے الیکشن کروانے ہیں. اور الیکشن کروانے کے لیے 90 دن میں سے 36 دن دیے گئے ہیں گورنر کو اور الیکشن کمیشن کو اپنی تیاریاں مکمل کرنے کے لیے، ریٹرننگ آفیسرز اپوائنٹ کرنے کے لیے، اور گورنر کو وقت دیا گیا ہے کہ وہ ڈیٹ مقرر کریں. اور اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ نگران سیٹ اپ کے حوالے سے معاملات کرے، نگران سیٹ اپ کی اس کے اندر اپوائنٹمنٹ ہو سکے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جو باقی امور ہیں وہ الیکشن کمیشن وہ اس کو مکمل کرے اور اس کے بعد الیکشن کروا لیے جائیں. تو اب ایک بحث تھی کہ ملک کے حالات خراب ہیں، دہشت گردی ہے، معاشی حالات خراب ہو چکے ہیں، سیکیورٹی فورسز دستیاب نہیں ہیں، فنڈز دستیاب نہیں ہیں، لہٰذا الیکشن اب نہیں کروائیں گے. وہ تو کلیئرلی نظر آ رہا تھا کہ پی ڈی ایم کی حکومت جس کو ہمارے نہ نظر آنے والے قوتوں کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے، اور یہ تو زبان زد عام ہے کہ یہ کس کے زور کے اوپر اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اچھل کود کر رہے ہیں. وہ تو سب کو پتہ ہے کہ کون ان کو سپورٹ کر رہا ہے، کون ان کے پیچھے ہے. تو اب تو یہ تو زبان زد عام کہانی ہے. بہرحال لیکن یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سی سچویشن ہوتی کہ مطلب یہ کہ 90 ڈیز کے اندر آپ الیکشن نہیں کروائیں گے. اور ویسے بھی اب مجھے تو نہیں لگتا کہ پنجاب کے اندر 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہو جائیں گے، کیونکہ 54 دن کا تو آپ نے الیکشن شیڈول جاری کرنا ہے اور 54 دن شیڈول پورے نہیں ہوں گے. تو آج جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو حال ہی میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایلیویٹ ہوئے ہیں، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ رہے ہیں، انہوں نے ایک سوال اٹھایا کہ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا اسمبلیوں کی جو تحلیل ہے وہ آئینی ہوئی ہے یا پھر غیر آئینی ہوئی ہے. اگر آئینی ہوئی ہے تو پھر الیکشن کی طرف، اگر غیر آئینی طریقے سے اسمبلی تحلیل کی گئی ہے تو پھر جو ہے وہ اسمبلی بحال ہو جائے گی. اگر اسمبلی بحال ہوتی ہے تو تحریک انصاف کو دوبارہ کے پی کے اور پنجاب کی حکومتیں مل جائیں گی. تو ایک نظریہ ضرورت شاید اس اندر سے نظر آئے، اور جس طریقے سے ایک بھرپور منظم مہم کے تحت اٹیک کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ کے 2 ججز کو اور چیف جسٹس آف پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے پاکستان بار کونسل. کیونکہ پاکستان بار کونسل جو ہے وہ ہمیشہ سے پی ڈی ایم کے ذیلی ادارہ محسوس ہوتا رہا ہے. ان کے اقدامات کی وجہ سے جو چیزیں پی ڈی ایم کو سپورٹ کریں گی وہی چیز پاکستان بار کونسل کی طرف سے سامنے آ جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سپریم کورٹ بار سے بھی ان کا جو تسلط ہے وہ تھوڑا سا کم ہوا ہے گروپ کا، عدلیہ کا، یا عدلیہ نہیں بلکہ وکلاء کا. تو اب وہاں پر جو ہے وہ عابد زبیری صاحب بار کے صدر بنے ہیں، وہ بطور وکیل پیش بھی ہوئے اور ان کی آڈیوز لیک کر کے ان کو بھی کمزور کرنے کی کوشش کی گئی. تو ایک پلاننگ کے تحت یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. اللہ کرے کہ نظریہ ضرورت دفن ہو جائے، اور اللہ کرے کہ نظریہ ضرورت ایکسیپٹ نہ ہو، جو آئین اور قانون کی منشا ہے اسی کے مطابق کام کیے جائیں، تو پھر ہی پاکستان کے اندر سے جو معاشی عدم استحکام ہے وہ ختم ہوگا اور سیاسی عدم استحکام کا بھی خاتمہ ہوگا. لیکن اگر خدا نہ خواستہ نظریہ ضرورت کو اڈاپٹ کر لیا جاتا ہے سپریم کورٹ کی بھی جانب سے، ٹھیک ہے 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوتے تو آپ 100 دن کے اندر ہو جائیں، 110 دن کے اندر ہو جائیں، لیکن الیکشن لازمی ہونے چاہیے. کیونکہ الیکشنز کے بغیر جو حالات ہیں وہ ملک کے وہ بہتر نہیں ہوں گے. الیکشن ہوں گے تو معاملات بہتر ہوں گے. اور جو لوگ بھی اس نظریہ ضرورت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، کیونکہ میری اطلاعات یہ تھیں کچھ دن پہلے میں ویلاگ بھی اس کے اوپر کرنا چاہ رہا تھا لیکن کچھ چیزیں کنکریٹ نہیں تھیں. وفاقی حکومت 2-3 آپشنز کے اوپر غور کر رہی تھی. ایک تو چیف الیکشن کمشنر اور کچھ ممبران کو ریزائن کروا دیا جائے، الیکشن کمیشن غیر فعال ہو جائے، الیکشن رک جائیں. دوسرا یہ تھا کہ پی ٹی آئی کو آفر کرائی جائے کہ آپ جو ہیں وہ کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلیاں واپس لے لیں، حکومتیں واپس لے لیں، اور اس کے بعد کہانی ختم الیکشن، کیونکہ معاشی صورتحال خراب ہے.
IMF کے ساتھ ڈیل، پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو رہے ہیں، ڈیفالٹ کی طرف پاکستان جا رہا ہے، تو ایسے میں ایک کلیکٹیو کام کیا جائے. لیکن بعد میں پھر سوچا گیا کہ نہیں، سپریم کورٹ اگر یہ بیچ میں مداخلت دے گی تو پھر رولا پڑے گا. تو اب معاملات شاید اس طرف جائیں، اور حالات زیادہ اگر یہ کریں گے تو حالات اور بگڑیں گے. مطلب کل ایک منسٹر صاحب جو ہیں کیبنٹ کے بعد، انہوں نے کسی صحافی سے گفتگو کی، وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن ہم نے کرے نا 2023 کا، 2024 بھی بھول جاؤ الیکشن کا. مطلب اس طرح کی اپروچ ہمارے ہاں موجود ہے. اللہ کرے کہ آئین اور قانون کے مطابق سپریم کورٹ فیصلہ کرے، ورنہ جس طریقے سے ہمارے عدالتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ویسے پھر مذاق نہ اڑائیں. یہ تھا آج کا ویلاگ. مجھے اجازت دیجیے. ایک بار پھر نئے ویلاگ کے ساتھ میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے ہم سب کا حامی ناصر ہوں.